बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है कैपिटल व्यू और मैं हूं आपके साथ नासिया खान। नाज़रीन, आज 8 सितंबर है। आज का दिन आबी सरहदों के मुहाफ़िज़ हमारी पाक बहरिया को पूरी कौम का सलाम। 8 सितंबर 1965 दुश्मन को और उसकी नस्लों को बखूबी अच्छी तरह से याद होगा कि जब रात की तारीकी का फ़ायदा उठाते हुए दुश्मन ने पाकिस्तान की जानिब पेशकदमी की कोशिश की तो पाक बहरिया ने अपने से कई गुना बड़े दुश्मन को न सिर्फ ज़ेर किया बल्कि उसको भागने पर भी मजबूर कर दिया। अपनी बेहतरीन हिकमत अमली की बदौलत पाक बहरिया ने ऑपरेशन सोमनाथ में सिर्फ और सिर्फ 4 मिनट के अंदर भारतीय नेवल बेस को आग के ढेर में तब्दील कर दिया। सिर्फ यही नहीं बल्कि उनके रेडार को भी ज़मीं बोस कर दिया। और सबसे इंटरेस्टिंग फैक्ट इसमें यह है कि जब उनको मार पड़ रही थी पाक बहरिया से और उन्होंने जो अपने इमदाद के लिए, मदद के लिए अपने भारतीय जंगी तैयारों को बुलाया या बहरिया के जो वहाँ पर मौजूद थे उन जहाज़ों को बुलाया, तो उनमें से किसी ने भी उनकी हेल्प के लिए आगे बढ़ने की जहमत गवारा नहीं की, बल्कि वो वापस वहीं से लौट गए। यही वो खौफ है, यही वो धाक है जो आज भी दुश्मन के सीनों में मौजूद है। और अब से कुछ देर कबल हमने अपने नाज़रीन के साथ पाक बहरिया की काउंटर टेररिज्म के हवाले से मनोड़ा के साहिल पर होने वाली शानदार मशकें भी शेयर की थी, जिसमें हमारे जो पाक बहरिया के जो बहादुर और जरी जवान हैं वो हमें पानियों पर राज करते हुए भी दिखाई दिए। तो हम सब की जानिब से, पूरी कौम की जानिब से हमारी तमाम मुसल्लह अफ़वाज को दोनों हाथों से सलाम और दुआ और उम्मीद और यकीन यही है कि जब भी कोई मुश्किल वक्त आया आप आगे और हम आपके शाना बशाना आपके साथ होंगे। प्रोग्राम को आगाज़ कर लेते हैं। जनाब, आप सब जानते हैं कि इस वक्त पूरे मुल्क में सैलाबी सूरत हाल है। पंजाब के दरियाओं में इस वक्त तुग़यानी का समा है और तुग़यानी जो है किसी तौर कम होती हुई दिखाई नहीं दे रही है। यही वजह है कि सैलाब ने जो है ख़ासी तबाही मचाई हुई है। जनूबी पंजाब की अगर मैं बात करूँ तो हमें वहाँ पर ख़ासी तबाही नज़र आती है। मुल्तान में भी सैलाब ने बुरी तरह से लोगों को मुतासिर किया है। बहुत से ऐसे इलाके हैं जहाँ पर पानी अभी तक निकाला नहीं जा सका है, लोग मुश्किलात में हैं। और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कुछ देर कबल विज़िट भी किया, मुतासरीन सैलाब से मिले भी, हमदर्दी का भी इज़हार किया और इस बात की भी यकीन दहानी कराई कि वफाक और सूबाई हुकूमत के साथ मिलकर मुतासरीन सैलाब की तमाम मुमकिन जो मदद है वो की जा सकेगी और नुकसानात का ज़ाला जो है वो किया जाएगा। 9 सितंबर के हवाले से जनाब कहा जा रहा है कि पंजाब के दरियाओं में ऊंचे दर्जे के सैलाब का खदशा है और दूसरी जानिब गुद्दू बैराज पर भी पानी की सतह मुसलसल हमें बढ़ती हुई नज़र आ रही है और ये पानी यकीनी तौर पर सिंध की जानिब जा रहा है और सिंध में भी कहा जा रहा है कि सुपर फ्लड का खदशा मौजूद है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ रोज़ाना की बुनियाद पर तमाम तर सूरत हाल का खुद जायज़ा ले रहे हैं। आज भी चेयरमैन NDMA की जानिब से उनको एक ब्रीफिंग दी गई, बताया गया कि किस तरह से लोगों को रेस्क्यू किया जा रहा है, रिलीफ की सरगर्मियाँ क्या हैं। फिर आप सब जानते हैं कि सैलाबी सूरत हाल के बायस जिस तरह से वबाई अमराज फूट पड़ते हैं, उस तमाम तर सूरत हाल से किस तरह से निपटा जा रहा है, इस तमाम तर सूरत हाल पर उनको ब्रीफ किया गया। दूसरी जानिब वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ हमें मुकम्मल तौर पर मुतहरिक नज़र आती हैं। मुतासरीन सैलाब के लिए हमेशा से वो मौजूद हैं और उनके दरमियान में मौजूद हैं, ना सिर्फ विज़िट कर रही हैं बल्कि हमने देखा कि जलालपुर पीरवाला में जब इवैक्यूएट लोगों को कर रहे थे तो वो रात गए तक उस हवाले से ख़ुद बराह रास्त मॉनिटरिंग करती रहीं, हिदायत देती रहीं और उन्होंने कहा कि फ़र्स्ट प्रायोरिटी ये है कि जानों की हिफाजत की जाए, लोगों को यहाँ से इवैक्यूएट किया जाए। रेस्क्यू ऑपरेशन के हवाले से तमाम तर वो हिदायत खुद भी देती रही हैं। लेकिन एक जो मसला है वो ये है कि मानसून का भी 10वां स्पेल जारी है। एक चैलेंज सिर्फ सैलाब का नहीं है, आज हम इस पर भी बात करेंगे कि सैलाब के साथ साथ फूड सिक्योरिटी ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है पाकिस्तान के लिए और फिर उसके साथ साथ कीमतों का बढ़ना। जाहिर सी बात है हमारे किसान भाई बहुत बुरी तरह से मुतासिर हुए हैं, हमारी फसलें बिल्कुल तबाह हो गई हैं और सैलाबी पानी उनको बहा ले गया है। उस हवाले से हम देख रहे हैं कि ये खदशा जाहिर किया जा रहा है कि आने वाले वक्त में अशियाई ज़रूरिया की कीमतों में इजाफा मुतवक्के है। तो उस हवाले से भी वज़ीर ख़जाना हमें मुतहरिक नज़र आते हैं और वो इजलास की सदारत कर रहे हैं ताकि कीमतों में इस्तेहकाम को यकीनी बनाया जा सके और आम आदमी की पहुँच में उसको रखा जा सके। तमाम तर सूरत हाल का जायज़ा लेते हैं। हमारे पैनलिस्ट हमें ज्वाइन कर चुके हैं, स्टूडियो में साथ मौजूद हैं हाफिज़ ताहिर खलील साहब, बहुत शुक्रिया हाफिज़ साहब आप हमारे साथ मौजूद हैं। रशीद साफ़ी साहब मौजूद हैं, उनके साथ डॉक्टर फ़ारूक आदिल साहब मौजूद हैं और शनीला अमार साहब मौजूद हैं। आप सबको मैं खुश आमदीद कहूँगी। हाफिज़ साहब, ये सिर्फ सैलाब एक चैलेंज नहीं है, इसके साथ जुड़े हुए और भी बहुत से चैलेंजेस हैं जिनका हमें सामना है, तो यकीनी तौर पे इस पे वक्त हमें लगेगा। देखिए नाज़िया, बात यह है कि 1988 के बाद जी ये पाकिस्तान को सबसे बड़े और तबाहकुन सैलाब का सामना है और इस साल मानसून की बारिशें जो हैं वो न सिर्फ ये कि तबाही ला रही हैं बल्कि एक ऐसे बहरान को जन्म दे रही हैं जो वसी तर इंसानी हमदर्दी का तकाजा कर रहा है। बेशक।
اور یہی وجہ ہے کہ دیکھیں کہ پنجاب جو ہے اس وقت صورتحال یہ ہے جیسا کہ آپ نے خود بتایا کہ پنجاب کے بیشتر علاقے زیر آب ہیں، سیلابی ریلوں نے اب سندھ کا رخ کیا ہوا ہے، اور صورتحال یہ ہے کہ اس وقت جو ہے تقریباً 7 لاکھ لوگ جو ہیں متاثر ہوئے ہیں اس سے، اور تقریباً 7,500 ہزار دیہات جو ہیں وہ زیر آب ہیں، اور یہی صورتحال متاثرین کی ہے کہ متاثرین کی تعداد بھی لاکھوں میں ہے۔ تو یہ وہ صورتحال ہے جو وسیع تر انسانی ہمدردی کا تقاضا کر رہی ہے، ہماری نہ صرف ہمدردیاں بلکہ ہماری امداد اور ہمارے ریلیف آپریشنز کو تیز کرنے کا تقاضا کر رہی ہیں۔ اس صورتحال کا ایک اور پہلو یہ ہے، آج ہم لٹریسی ڈے بھی بنا رہے ہیں کہ جس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ تقریباً 3,000 اسکول تباہ ہوئے ہیں سیلابی ریلوں کی وجہ سے، اور ان میں زیر تعلیم جو بچے تھے تقریباً 7.5 لاکھ بچے جو ہیں ان کا تعلیمی سلسلہ معطل ہوا ہے۔ تو یہ ایک بڑا المیہ ہے، ہمیں اس طرف بھی توجہ دینی چاہیے۔ آج پرائم منسٹر جب NDA میں گئے ہیں بریفنگ کے لیے تو انہیں جو ہے ساری صورتحال، پرائم منسٹر نے بھی یہ بات کہی ہے کہ ہمیں اب مستقبل میں ایک جامع منصوبہ بندی کی طرف بڑھنا ہوگا۔ نہ پنجاب کی وزیر اعلیٰ جو ہیں وہ سیلابی ریلوں کے ساتھ ساتھ ریلیف آپریشنز کی نگرانی کر رہی ہیں اور لوگوں کو ریسکیو کے کاموں کی نگرانی پوری طرح سے نگرانی کر رہی ہیں۔ نہ صرف یہ کہ پنجاب کی حکومت جو ہے پوری طرح سے ان کاموں میں جو ہے ان کاموں کے لیے آگے بڑھ رہی ہے، بلکہ سندھ میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ پیشگی انتظامات جو ہیں کیے گئے ہیں سیلابی ریلوں سے بچاؤ کے لیے، اور وہاں ایویکیشن جو ہے وہ بہت تیزی کے ساتھ ہو رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ نہ صرف یہ کیونکہ صورتحال یہ ہے کہ انڈیا جو ہے وہ مسلسل جو ہے وہ پانی جو ہے وہ اس کا رخ پانی کی طرف ہے۔ آج میں دیکھ رہا تھا کہ فلسطین کے یہاں پر آئے ہوئے تھے فلسطین کی مسجد اقصیٰ کے امام بھی اور فلسطینی صدر کے مشیر بھی، انہوں نے ایک بات کہی کہ جس طرح غزہ میں فلسطینیوں کے خلاف جو ہے وہ خوراک کو اسرائیل بطور ہتھیار استعمال کر رہا ہے، اسی طرح انڈیا جو ہے پانی کو پاکستان کے خلاف بطور ہتھیار استعمال کر رہا ہے۔ تو یہ وہ صورت اسٹریٹجی دونوں کی ایک ہی ہے کہ انڈیا چاہتا ہے کہ پاکستانیوں کو ڈبویا جائے اور اسرائیل چاہتا ہے کہ فلسطینیوں کو ختم کر دیا، ان کی نسل کشی کر دی جائے۔ یہ ایک ہی پلاننگ ہے، ایک ہی مائنڈ سیٹ ہے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ اب ہمیں آج اسحاق ڈار جو نائب وزیر اعظم بھی ہیں، اسلام آباد میں ایک کانفرنس ہوئی ہے جو نومبر میں اسپیکرز کی عالمی کانفرنس ہونے والی ہے، اس کی کرٹن ریزر کانفرنس تھی، اس میں نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ نے بھی تقریر کی ہے۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ پاکستان جو ہے اس کو ماحولیاتی جسٹس جو ہے اس کی ضرورت ہے، اور عالمی برادری جو ہے ماحولیاتی جسٹس کے لیے اکٹھے ہو کر آگے بڑھے اور اس کے لیے کام کرے۔ اور کیونکہ پاکستان میں جو سیلاب آ رہا ہے، یہ سیلاب جو ہے نہ صرف تباہ کن بلکہ اس نے پاکستان کی معیشت پر بہت منفی اثرات مرتب کیے ہیں، اور اس کے لیے ایک جامع منصوبہ بندی کی ضرورت ہے۔ جیسا کہ پہلے بھی کہا گیا ہے کہ نہ صرف ہمیں چھوٹے ڈیم بنانے ہیں، چھوٹے آبی ذخائر بنانے ہیں، بلکہ ہمیں سیلابی پانی کو اور بارشی پانی کو روکنے کے لیے اس کا بھی بندوبست کرنا ہے کہ تاکہ اس کو منظم طریقے سے ہم زیر آب جو ہمارے ذخائر ہیں ان میں منتقل کیا جائے، اور اس کے علاوہ ریلیف آپریشنز میں ایک مربوط نظام، پرائم منسٹر نے یہ ہدایت کی ہے کہ صوبوں کو بھی اس میں شامل کیا جائے تاکہ ایک مربوط حکمت عملی جو سامنے آ سکے۔ حافظ صاحب اس کے بغیر تو پھر صرف وفاق پر اگر چھوڑ دیا جائے تو یہ مشکل ہوگا۔ رشید صافی صاحب، اوور آل سچویشن جو ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ تمام ادارے اس وقت متحرک ہمیں نظر آتے ہیں۔ ایک بہت بڑا چیلنج اس وقت سمجھ میں آتا ہے، وہ ہمارے جو کسان بھائی ہیں وہ بہت بری طرح متاثر ہوئے ہیں، فصلیں تباہ ہو چکی ہیں اور ان کے پاس اب کچھ اور ذریعہ نہیں رہا، تو یہ بھی ایک بہت بڑا چیلنج ہے۔ پھر آنے والے وقت میں یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اس سے جو ہے وہ مہنگائی میں بھی اضافہ ہو، تو یہ ساری چیزیں انٹر کنیکٹ ہے، ایک چیز نہیں ہے، ایک چیلنج کے ساتھ جڑا دوسرا چیلنج، اس کے ساتھ تیسرا، پھر اس کے ساتھ چوتھا، تو یہ سارے انٹر لنکڈ ہیں۔ شکریہ نازیہ، بالکل درست کہہ رہی ہے کہ سیلاب صرف ایک آفت نہیں ہے بلکہ اپنے ساتھ آفتوں کا پورا ایک مجموعہ لے کے آ رہا ہے،
اور یہ ہر سال اب ہم پاکستان میں اس کیفیت سے گزر رہے ہیں. کبھی کم درجے کے سیلاب آتے ہیں, کبھی زیادہ درجے کے سیلاب آتے ہیں. اور آپ نے جس جانب جس پسے ہوئے طبقے کی جانب اشارہ کیا ہے, واقعی کسان اور کاشتکار براہ راست سیلاب کے زد میں آتے ہیں اور سب سے پہلے نقصان انہیں اٹھانا پڑتا ہے. ہم جانتے ہیں کہ پنجاب کی وادی ہو یا پھر سندھ کی میدانی وادی ہو, یہ پاکستان کا فوڈ باسکٹ ہے, اور یہاں پہ سیلاب نے جو تیار فصلوں کو نقصان پہنچایا ہے اس کی قیمت لاکھوں ڈالرز میں ہے, بلکہ اگر میں کہوں کہ اربوں ڈالر تک یہ نقصان پہنچ سکتا ہے تو بے جان نہیں ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ یہ صرف کڑی فصلوں کا نقصان ہے. اب پانی کب اترے گا, پانی اترنے کے بعد کب زمین اور کھیت کی پوزیشن اس لیول پہ آئے گی کہ اس پہ کاشتکاری ہو پائے گی. آپ جانتی ہے کہ سیلاب کے نتیجے میں جو آبپاشی کا نظام ہے وہ درہم برہم ہو جاتا ہے. آبپاشی کے جتنی ندی نالے ہوتے ہیں وہ ملبے سے بھر جاتے ہیں اور اس کو صاف کرنے میں بھی پھر سالوں لگتے ہیں. تو آپ کی بات یقینی طور پر درست ہے کہ اس کے نتیجے میں جو ہمارا کسان جو پہلے سے مصیبتوں کا مارا ہوا ہے, اور بدقسمتی سے سیلاب نے ان علاقوں کو زیادہ ہٹ کیا ہے جہاں پہ کسان زیادہ ان کا جو دار و مدار ہے زندگی کا ان کا وہاں پہ زیادہ ہے. لیکن یہ نقصان صرف کسانوں تک محدود نہیں ہے, اس کے نتیجے میں تاجر متاثر ہوئے ہیں. اس کے نتیجے میں آپ کے جو طالب علم طبقہ ہے, جو ہمارے طالب علم اور نوجوان ہے, وہ متاثر ہوئے ہیں. انفراسٹرکچر تباہ و برباد ہو چکا ہے, ضلعی انتظامیہ کو مشکلات ہے, عام لوگوں کو مشکلات ہے. اور یہ کوئی ایک دن کا مشکل نہیں ہے کہ سیلابی ریلا گزر گیا تو بات ختم ہو گئی. سیلاب گزرنے کے بعد تباہی کا اور بربادی کا ایک ختم ہونے والا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے, جس کا ذکر آپ نے بھی کیا اور حافظ صاحب نے بھی اس کی پھر مزید وضاحت کی کہ حکومت کو اس وقت کن چیلنجوں کا سامنا ہے. تو یہ آپ کی اس لحاظ سے بات بالکل درست ہے. لہٰذا جو حافظ صاحب نے تجویز دی کہ یہ صرف حکومت کے اکیلی کی بس کی بات نہیں ہے کہ ہم اس آفت کا مقابلہ کر سکے, بلکہ پوری سوسائٹی کو, مخیر حضرات کو, جو بڑی بڑی کمپنیاز ہے, جو پرائیویٹ کمپنیاز ہے, جو ملٹی نیشنل ہے, جو ماحولیاتی تحفظ کے بین الاقوامی ادارے ہیں, ان کو آگے آنا ہوگا, ورنہ پاکستان میں جو سیلاب کی تباہ کاریاں ہے یہ اس کے اثرات کافی مدت تک محسوس کیے جائیں گے. ڈاکٹر صاحب, ایک چیز جو سارے اس معاملے میں پازیٹیو نظر آتی ہے وہ یہ کہ ہمارے اندر ایک قومی سوچ نظر آ رہی ہے, یکسانیت نظر آ رہی ہے, سب ایک پیج پر ہمیں نظر آ رہے ہیں کہ اب ہمیں سچویشن سے وار فوٹنگ سٹیپس لے کر اس کو ڈیل کرنا ہوگا, چاہے وہ چھوٹے بیراج بنا کر ہو, چھوٹے ڈیمز بنا کر ہو, نہری نظام کو جدت لا کر ہو, یا پھر آبی گزرگاہوں میں ان کنسٹرکشنز کو, انفراسٹرکچر کو بنانے سے روکنا ہو, سزا و جزا کا عمل لاگو کرنا ہو, جن کی وجہ سے پھر یہ تباہی آتی ہے اور پھر ایک ہر دفعہ جو ہے وہ سیلاب پر ہم پھر ماتم کرنا پڑتا ہے, کتنا نقصان ہو گیا. ان چیزوں کو روکنا ہوگا. اس پر مجھے ایک ہی سوچ نظر آتی ہے. آپ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے؟ جی بالکل رازیہ, اسی طرح سے ہے. یہ تو کوئی پہلی بار نہیں ہے کہ ملک پر کوئی آفت آئی ہو, کوئی جیسے جنگ لگ گئی, جیسے زلزلہ آ گیا, جیسے سیلاب آ گیا, تو اس مرحلے پر پوری قوم ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کے کھڑی ہو جاتی ہے اور متاثرین کی بحالی میں خود بھی مصروف ہو جاتی ہے اور ریاست کی جو سرگرمیاں ہیں ان میں بھی معاون بنتی ہے. تو یہ تو کوئی حیرت کی بات نہیں ہے. اور ایسے مواقع پر جب آپ نے یہ ذکر کیا ہے تو یہ ذکر بھی مناسب ہوگا کہ ایسے مواقع پر ان تمام عناصر کا پروپیگنڈا زائل ہو جاتا ہے جو قومی یکجہتی کے بارے میں سوال اٹھاتے ہیں. تو یہ تو ایک بہت بڑا مثبت اور ہمیشہ مستقل فیچر ہے پاکستانی قوم کا, یہ مزاج ہے, اس میں کوئی نئی بات نہیں ہے. جہاں تک اس سیلاب کی بات ہے اور جسے ابھی ندی نالوں کی اور قانون کی حکمرانی کی آپ بات کر رہی تھی, یہ کوئی آخری سیلاب نہیں ہے. یہ ایک سلسلہ چلا آ رہا ہے اور جو ماحولیاتی تغیر ہے اس میں ہمیں یہ پیشین گوئیاں بھی مل رہی ہیں کہ یہ سلسلہ آگے چلے گا. نہ صرف پاکستان میں بلکہ اور بھی کچھ دنیا کے حصوں میں.
اور اس کا سبب جو ہے ماحولیاتی تغیر ہے یا جو آلودگی مختلف طرح سے پھیلائی جا رہی ہے اس کا سبب یہ ہے۔ یہ جو چیلنج ہے اس چیلنج کو نمٹنا دراصل ہمارا سب سے بڑا گول ہونا چاہیے۔ اس کا ایک طریقہ تو یہ ہے کہ سیلاب آیا اور آپ اس سے نمٹنے میں مشغول ہو گئے۔ ایک اور طریقہ یہ ہے جو چیلنج کو فیس کرنے کا درست طریقہ ہے، وہ یہ ہے کہ آپ نقصانات کو منیمائز کرنے کی اسٹریٹجیز تیار کریں۔ وہ کیا کیا ہو سکتی ہیں ان پہ غور کریں، کیا کیا شعبے ہو سکتے ہیں ان پہ کام کریں۔ مثلا یہ کہ جیسے ابھی آپ نے آبی گزرگاہوں کا ذکر کیا، تو یہ کیسے ممکن ہو جائے کہ ریاست موجود ہے، ریاست کے ادارے کام کر رہے ہیں اور کچھ لوگ آبی گزرگاہوں پہ قبضہ کر لیں اور من مانی تعمیرات کریں اور پھر ہزاروں جانوں کے خطرے میں ڈال دیں، اس کے نتیجے میں معیشت کو اور خطرے میں ڈال دیں، زراعت کو خطرے میں ڈال دیں، تو یہ کیسے ممکن ہے؟ تو یہ بالکل ہائی ٹائم ہے کہ ایک تو ایسے لوگوں کی سرکوبی کی جائے اور ساتھ ان لوگوں کی بھی سرکوبی کی جائے جو اس کام کی اجازت دیتے ہیں۔ مصدق ملک صاحب نے ایک گفتگو میں جو یعنی آن ریکارڈ گفتگو ہے، اس میں انہوں نے بتایا کہ وزیر اعظم کی ہدایت پر وہ گلگت بلتستان گئے اور ان تمام علاقوں میں خود گاڑی چلا کر پہنچے جہاں جہاں یہ مسائل پیدا ہوئے تھے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ بہت بااثر لوگ ہیں جو یہ سب سے بڑی خرابی پیدا کرتے ہیں، تو ان بااثر لوگوں کو کس نے گرفت میں لانا ہے اور وہ کون لوگ ہیں؟ کیا وہ یہ سب سے زیادہ کوئی ریاست سے بھی بڑی طاقت رکھتے ہیں؟ قانون سے بالا تر تو کوئی بھی نہیں ہو سکتا اور ریاست سے بالا تر تو کوئی بھی نہیں ہو سکتا۔ ان لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچانے کی ضرورت ہے اور ان کے معاونین کو بھی کیفر کردار تک پہنچانے کی ضرورت ہے جو اس کام کا انہیں یعنی معاونت کرتے ہیں اس میں۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، یہاں پر آپ کی بات کمپلیٹ ہوئی۔ ناظرین ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آئیں گے تو شلیلہ سے ان کا پڑھیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ This is not Pakistan. We see the rumors. We see the fake news. And we see the world believing it. This is our story. Told with honesty, told with clarity. And it's time the world heard it right. This is Pakistan TV. درست ہر وقت بر وقت۔ ویلکم بیک جناب۔ شنیلا، ابھی ہم بات کر رہے تھے جب ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ جو سب سے بڑی رسپانسبلٹی اور جو کوشش ہوتی ہے کسی بھی حکومت کی وہ یہ ہے کہ نقصانات کو منیمائز کیا جائے، اور اسی پہ ہمیں کاربن حکومت نظر آئی۔ خاص طور پر اگر ہم پنجاب کی بات کرتے ہیں تو وزیر اعلیٰ مریم نواز کو یہ بھرپور کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے بارہا یہ کہا کہ سب سے پہلے انسانی جان مقدم ہے، اس کو محفوظ مقام پر پہنچانا ہے، باقی جو نقصانات ہے اس کا ازالہ تو ہو جاتا ہے لیکن جو جان ہے اس کا کوئی ازالہ ممکن نہیں ہے۔ یقینی طور پہ ایک شخص کی جان بھی جائے تو وہ بھی ناقابل تلافی نقصان ہے، لیکن پھر بھی حکومت وقت کی کاوشوں کی وجہ سے اور تمام کوارڈینیشن کی وجہ سے ہمیں ابھی تک جو رپورٹس آ رہی ہیں جانی نقصان کم سے کم ہوا ہے۔ بہت شکریہ نازیہ۔ ایسے ہی ہے نازیہ، جو سیلاب آیا نا، یہ وہی بات جو پہلے کہی جا رہی کہ 88 کے بعد سب سے بڑا سیلاب آیا ہے۔ میں احسن اقبال صاحب کا بیان دیکھ رہی تھی، وہ کہہ رہے تھے کہ اس سیلاب کی وجہ سے ہم 30 سال پیچھے چلے گئے ہیں کیونکہ آپ کی سڑکیں تباہ ہو گئی ہیں، آپ کے پل تباہ ہو گیا، آپ کا انفراسٹرکچر تباہ ہو گیا ہے۔ ابھی تو یہ سیلاب میں جو لوگ متاثر ہوئے، تقریباً 42 لاکھ کے قریب جو ہے پنجاب میں لوگ متاثر ہوئے ہیں، ان میں سے 21 لاکھ کو ریسکیو کیا گیا، محفوظ مقامات تک ان کو پہنچا دیا گیا، باقیوں کو پہنچایا جا رہا ہے۔ اموات باقی کم ہوئی ہے، 60 کے قریب جو لوگ ہیں وہ ہلاک ہوئے ہیں، جو مویشی ہیں وہ 1000 کے قریب جو ہیں وہ ہلاک ہوئے ہیں۔ 12 لاکھ ایکڑ زرعی اراضی جو آپ کی وہ متاثر ہوئی ہے، آپ کی جو وہ ہے کپاس کی، چاول کی اور جو فصل ہے وہ
तकरीबन 12% के करीब जो है वो मुतासिर हो चुकी हुई है। और ये चावल जो है हमारा ये एक्सपोर्ट क्वालिटी का होता है, हम इसको बाहर एक्सपोर्ट करते हैं, जिससे हमारा ज़र मुबादला आता है। कपास के पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा ऑर्डर आए हुए थे, वो उसको एक्सपोर्ट करना था। ये तमाम चीज़ें जो हैं उसकी वजह से पाकिस्तान की बहुत ज़्यादा जो है मैशत जो है वो मुतासिर हुई है। 4000 से ज़्यादा आपके देहात हो चुके हैं। अर्बन फ्लडिंग की वजह से जो मसले हुए हैं वो अलहदा हैं। ये हम पंजाब की सूरत हाल की पंजाब की सूरत हाल बात कर रहे हो, और खैबर पख्तूनख्वा किससे पहले हो चुका हुआ है, उस पर भी हमने डिस्कस किया था। अब इसके बाद ये आगे सिंध जाएगा। अब सिंध में जो तबाही होगी वो अलहदा वो चीज़ है। और जिसके बाद जब आप ये जो लोग हैं जिनको रेस्क्यू किया गया, जो मुतासिर हुए, इनकी अब फिर उसके बाद आबादकारी का काम भी शुरू हो जाएगा। वो एक अलग चैलेंज है आपके पास कि आपने उनको जाके बसाना है उन घरों के अंदर जहां से वो निकल के आए हैं। फिर उसके बाद जो किसान हैं जिनकी फसलें तबाह हुई हैं, मुतासिर हुई हैं, आपने उनको कंपनसेट करना है। यानी कि रियासत के जितने वसाइल हैं उससे ज्यादा आगे जाके लगने हैं। बल्कि अभी भी देखें, जो आपका 42 लाख बंदा जो मुतासिर हुआ है, उनको आपने 3 वक्त का खाना प्रोवाइड करना है, आपने उनको शेल्टर दे रहे हैं, उसको पीने का पानी पहुंचाना है, अद्वियात पहुंचानी है। ये तमाम काम जो है पंजाब हुकूमत कर रही है। हमें मरियम नवाज बहुत ज्यादा एक्टिव नजर आ रही हैं, वो खुद फील्ड में जा रही हैं, जाके सब कुछ देख रही हैं। बिलावल भुट्टो फील्ड में जा रहे हैं, वो जाके सब कुछ देख रहे हैं, मुतासरीन के साथ मिल रहे हैं। लेकिन बहुत बड़ा चैलेंज सामने आ गया है। इसके से निपटेंगे तो उसके बाद जो आगे इसके बाद जो चैलेंज होगा वो इससे भी बड़ा है। लेकिन हुकूमत काम कर रही है। और इस मौके के ऊपर नाज़िर जो सबसे बड़ी बात यह है कि जो दूसरी सियासी जमातें जो अपोजिशन में बैठी हैं उनको पॉइंट स्कोरिंग नहीं करनी चाहिए। मैं अभी सलमान अकबर राजा साहब का एक बयान देख रही थी, उन्होंने कहा कि जी ये जाली वोटों से आई हुई हुकूमत है तो उसकी वजह से अल्लाह का अजाब है। अल्लाह का अजाब उन लोगों पे आ गया जिन्होंने वोट दिए हैं। आपको शर्म आनी चाहिए ऐसी बात करते हुए कि किस किस्म की इस वक्त के ऊपर आप बात करें। अगर आप उनके जख्मों पे जाके मरहम नहीं रख सकते तो उनके जख्मों के ऊपर जाके ना, वहां पर भी तो ये मसला हुआ है ना, वहां पे भी मसला हो तो वहां पे जो आपकी हुकूमत बैठी वो भी जाली वोटों के साथ आई हुई है उसकी वजह से। तो सोच समझ के बात करें। आप जो मुतासरीन है ना, वहां उनके जख्मों पे मरहम नहीं रख सकते तो कम से कम जाके नमक मत छिड़के। बिल्कुल आपने सही बात की कि ये वक्त है एक साथ होकर उन लोगों की मदद करने का जो कि इस वक्त तकलीफ में है। ना सिर्फ ये बल्कि इस चीज़ की भी ज़रूरत है कि अपने इख्तलाफात को बाला ताक रखते हुए इस वक्त सिर्फ हमारी कोशिश ये हो कि उन लोगों को किस तरह से रिलीफ पहुंचाया जा सकता है, ना कि उनके पर ज़ख्म पाशी की जाए। आगे बढ़ते हैं जनाब और बात कर लेते हैं भारत के एक और भोंडे और मज़हका खेस इल्ज़ाम की और फॉल्स फ्लैग की कोशिश की जो उसकी जानिब से की गई है। कहा जा रहा है जनाब कि मोदी सरकार अपनी सियासत के एक बदतरीन दौर से गुजर रहे हैं। सियासी तज्ज़ियाकार हों, मौशी तज्ज़ियाकार हों, अपोजिशन हो या दीगर लोग वो ये बात कर रहे हैं कि मोदी सरकार ने इंटरनेशनल सफ़ेयर में भारत को ना सिर्फ आइसोलेशन ला के दी है बल्कि उसको एक झूठे मुल्क के तौर पर भी रिकग्नाइज करवाया है, जो कि एक बहुत बड़ी हजीमत है एक ऐसे मुल्क के लिए जो कि हमेशा अपने आप को कहता रहा है कि मैं सच्चा हूँ और जो मैं कहानी बयान कर रहा हूँ उसमें हकीकत है। सियासी बसात में अपने छोटे कद को देखते हुए मोदी सरकार ने एक और नाकाम कोशिश की और अब की बार हुआ कुछ यूँ है कि मुंबई के एक हॉस्पिटल है नायर, वहाँ पर इत्तला दी जाती है कि बॉम्ब ब्लास्ट की कुछ इत्तलात वहाँ पर मौसूल हो रही हैं। अभी ये बात होनी ही थी कि उनके जो मोदी, आपको पता है गोदी मीडिया जो है वो फौरी तौर पर सरगर्म अमल हो गया और उसने फौरी तौर पर ये कहना शुरू कर दिया कि इसमें पाकिस्तान मुलव्विस है। लेकिन अब बात ये है कि इन ड्रामों का वक्त गुजर चुका है, ये कोई पहला ड्रामा नहीं है और ना ही शायद ये आखिरी होगा। इससे पहले एक तवील फहरिस्त है जो कि अब पूरी दुनिया को अजबर हो चुकी है कि किस तरह से ये मुल्क इल्ज़ाम तराशी करता है। हमारे वज़ीर आज़म ने पूरी दुनिया के सामने कहा था जब ये वाक़या हुआ था पिछला कि आप आइए इस पर हम एक गैर जानिबदाराना तहकीकात कर लेते हैं, लेकिन उसका जवाब ताहाल हम मुंतज़िर है नहीं दिया गया। लेकिन अपनी हजीमत छुपाने के लिए और अपनी सो कॉल्ड इज्जत का पास रखने के लिए एक और ड्रामा करने की कोशिश की गई। लेकिन अब दुनिया बहुत आगे जा चुकी है, भारत का असल चेहरा दुनिया के सामने आ चुका है। इस ड्रामे का अब कोई फ़ायदा होता नज़र नहीं आ रहा, लेकिन इस पर बात करने की कोशिश करेंगे। हाफिज साहब, एक और भोंडा मजाक साख की बात लिए इसको कहा जा सकता है, एक और भोंडी काविश। मेरा ख्याल है कि ये गुज़िश्ता हफ्ते जब प्राइम मिनिस्टर गए हुए थे SCO कॉन्फ्रेंस के उन्होंने मोदी के सामने जब एड्रेस किया तो उसमें ये बात शामिल की थी कि दुनिया जो है वो झूठा बयानिया तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है आज के दौर में। तो मेरा ख्याल है कि जहन में मोदी की ये बात बैठ गई है और अब उन्होंने आकर ये जो मुंबई का ड्रामा रचाया है, अब मुमकिन है कि और भी ड्रामे आएँ और मुमकिन है ये इस बात का भी इम्कान ये कहा जा रहा है कि कश्मीर, मकबूजा कश्मीर में भी कुछ लोगों को पकड़ा हुआ है और उनसे बयानात लिए जा रहे हैं कि ये पाकिस्तान से आए हैं। तो ये भारत से अब कोई चीज़ जो है बैद नहीं है। उसकी वजह यह है कि मई में जो कशमकश हुई थी
اور انڈیا کے ساتھ، اور اس عسکری میدان میں نہایت عبرتناک شکست کے بعد بھارت جو ہے بوکھلا گیا ہے، اور اس نے دیکھ لیا ہے کہ پاکستان جو ہے نہ صرف عسکری شعبے میں اس کا غرور جو ہے خاک میں ملایا ہے، بلکہ سیاسی طور پر اور سفارتی سطح پر بھی پے در پہ جو پاکستان کو کامیابیاں ملی ہیں اس نے بھارت کے لیے بہت سے مسائل پیدا کیے ہیں، خاص طور پر حکمران جنٹا کے لیے اور مودی سرکار کے لیے۔ یہی وجہ ہے کہ آج نہ صرف یہ کہ مودی سرکار کو بین الاقوامی سطح پر ہزیمت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، بلکہ خود انڈیا میں اپوزیشن جو ہے وہ اس سے سوالات کر رہی ہے اور ان کا کوئی جواب نہیں آ رہا۔ پارلیمنٹ جو ہے ان کے پیچھے پڑی ہوئی ہے کہ ہمیں جواب دیں کہ 5 طیارے 7 طیارے جو ٹرمپ بھی کہہ رہے ہیں، پریزیڈنٹ ٹرمپ بھی بار بار اس بات پر کہہ رہے ہیں کہ یہ جو 10 روزہ جنگ تھی اس میں 5 طیارے جو ہیں گرائے گئے ہیں، تو لیکن ابھی تک کوئی جواب نہیں آ رہا۔ بہت سے سوالات ہیں جو بھارتی حکمرانوں سے کیے جا رہے ہیں، لیکن بھارتی حکمران ہزیمت پہ نہ صرف یہ کہ وہ نئے طریقے تلاش کرتے ہیں، بلکہ ایک ریاستی دہشت گردی کو ایکسپورٹ کرنے کے لیے انہوں نے سکھوں کے خلاف محاذ قائم کیے، اور یہی وجہ ہے کہ نہ صرف کینیڈا بلکہ برطانیہ اور امریکہ تینوں ملکوں سے ان کے جو نمائندے ہیں نکالے گئے ہیں۔ بالکل ٹھیک۔ رشید صافی صاحب، جس طرح سے حافظ صاحب نے بھی فرمایا کہ بوکھلایا ہوا یہ ملک ہے، بوکھلاہٹ کا شکار بھارت، ہزیمت کا مارا ہوا بھارت، آپ کو لگتا ہے کہ کوئی اور غلطی، کوئی ناپاک جسارت کرنے کی ہمت کر سکتا ہے؟ بالکل یہ امکانات موجود ہے، اور پاکستان نے اس خدشات کو عالمی فورم پہ اجاگر کیا ہے۔ ابھی آپ نے CO کا ذکر کیا، وزیر اعظم صاحب کے خطاب کو اٹھا کے دیکھیں، انہوں نے نام نہیں لیا، لیکن یہ جو خطرات ہے، فالس فلیگ آپریشن ہو گئے، ایڈونچر کی ایک اور قسم ہو گئی، پراکسی وار ہو گئی، یہ بھارت کے پرانے وتیرے ہیں اور یہی ان کا طریقہ کار ہے۔ آج ایک بہت اہم مضمون پاکستان میں تعینات چینی سفیر کا پاکستان کے موقر انگریزی اخبار میں شائع ہوا ہے۔ ایک تو انہوں نے SCO میں پاکستان کی بھرپور شرکت کی، اس کی ایک پوری عکاسی کی ہے۔ دوسرا سیکیورٹی کے معاملے میں، معیشت کے معاملے میں، اور پاکستان میں ثقافت اور پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ کے حوالے سے انہوں نے ایک بھرپور نقشہ کھینچا ہے، جس میں چینی سفیر نے اس بات کا اعادہ کیا ہے کہ پاکستان اور چین جو ہے وہ آئرن کلیڈ برادرز ہیں، اور آنے والے وقت میں پاکستان اور چین کا بائیلیٹرل کے سطح پہ جو CPEC BRI اور یہ تمام چیزیں جو چل رہی اپنی جگہ پہ ہیں، لیکن 2025 سے 2029 تک ایک ایکشن پلان دیا گیا ہے دونوں ممالک نے باہمی مشاورت کے بعد، جس میں یہ سیکیورٹی کے مسئلے، معیشت کے مسئلے، ہمارے ثقافتی مسئلے، ہمارے ثقافتی تبادلے، ہماری تعلیم اور ٹیکنالوجی کی تبادلے، مائنز اینڈ منرل میں کوآپریشن، ان تمام چیزوں کا احاطہ کیا گیا ہے، اور ساتھ میں پاکستان کی دہشت گردی کے خلاف کے کردار کو بڑے واضح انداز میں سراہا گیا ہے۔ یہ تمام چیزیں جو ہے مودی کو مزید ہراساں کرتی ہیں، مودی کو مزید پریشان کرتی ہے، اور پھر وہ پلوامہ کا جو ڈرامہ انہوں نے شروع کروایا تھا، یہ فالس فلیگ آپریشن جو اب نائر اسپتال پہ آ کے ان کی تان ٹوٹی ہے، اس قسم کے واقعات ان کی مجبوری ہے، ان کی سفارتی پالیسی ناکام ہو چکی ہے۔ چین کے دورے کے بعد یہ کہا جا رہا تھا کہ شاید انڈیا اور چین کے تعلقات میں کچھ بہتری آئے، لیکن اس کیے درے پہ پانی خود ہی بھارتی فوج کے آرمی چیف نے پیر دی، اور انہوں نے کہا کہ چین کبھی بھی انڈیا کا سچا دوست نہیں ہو سکتا، وہ سچا دوست صرف پاکستان رشید کا ہے۔ صاحب، دوسرا ان کے ڈرامے بھی نا، اسکرپٹ بھی سیم ہے، کردار بھی ملتے جلتے ہیں، اور پھر وہ جو ٹویٹ کرنے والے لوگ ہیں وہ فوج بھی انہوں نے ایک ہی طرح کی رکھی ہوئی ہے جو فوراً شروع ہو جاتے ہیں، تو یہ ساری کی ساری سچویشن اب دنیا کو سمجھ میں آ رہی ہے۔ ڈاکٹر صاحب، یہ ایک بات جب کہی جاتی ہے نا کہ دعا کریں کہ اگر آپ کا دشمن بھی ہو تو وہ ظرف والا ہو، تو ہمیں تو کیسے دشمن کا سامنا ہے جو کہ جھوٹا بھی ہے اور جو کہ مکار بھی ہے، اور مودی سرکار نے تو اپنی پوری لٹیا جو ہے میں کہہ دوں گی ڈبوئی ہے، کیونکہ ہونا یہ چاہیے تھا کہ شکست کے بعد اپنی شکست کو گریسفلی وہ تسلیم کر لیتے، لیکن ایسا انہوں نے نہیں کیا، بلکہ وہ آئے روز کسی نہ کسی اور حرکت کی تلاش میں ہیں، اور کیونکہ ابھی آپ کو پتہ ہے نومبر میں ایک الیکشن بھی آنا ہے تو اس کا بھی خاصا بوجھ ہے۔ یہ جو گریس کا لفظ استعمال آپ نے کیا ہے نا نازیہ، یہ مودی صاحب اس لفظ کو نہیں جانتے، اور صرف مودی صاحب نہیں جانتے، ان کی پوری ہسٹری جو ہے وہ
اس کو پہچانتی نہیں ہے، اگر پہچانتی ہے تو اس پر یقین نہیں رکھتی۔ آپ کو معلوم ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح کو ہندو مسلم اتحاد کا سفیر کہا جاتا تھا، تو پھر کیوں وہ انہوں نے علیحدہ راستہ اختیار کیا؟ اس لیے کہ 1935 کے انتخابات کے بعد جو کانگریس کی حکومتیں بنی انہوں نے ناطقہ بند کر دیا تھا مسلمانوں کا، یہاں تک کہ بتوں کی پوجا بچوں سے کرائی جانے لگی تھی اسکولوں میں۔ تو یہ ان کا طرز عمل ہے، یہ کسی کو گنجائش نہیں دیتے، اور جب یعنی اتنے احمق ہیں کہ جسے گائے سمجھتے تھے یعنی ہندوستان، اس کی تقسیم ہو جائے لیکن اپنی ضد سے نہیں جانا۔ تو اب یہ بالکل اسی تباہی کے راستے پہ یہ چل رہے ہیں۔ انہوں نے ہمیشہ ہندوستان کو نقصان پہنچایا، چاہے وہ متحدہ ہندوستان ہو یا غیر متحدہ یعنی آفٹر انڈیپینڈنس اس میں ہو۔ انہوں نے پورے خطے کے امن کو، اس کے استحکام کو ہمیشہ داؤ پر رکھا ہے۔ ان کا طرز عمل یہ ہے، یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے سب سے پہلے سب کانٹیننٹ کو یعنی ایٹمی خطہ بنایا اور اس کو خطرے سے دوچار کر دیا، اور پھر اس کے نتیجے میں ظاہر ہے کہ پھر پاکستان کو بھی جوابی طور پہ ایٹمی پروگرام اختیار کرنا پڑا۔ تو اس وقت جو کچھ مودی صاحب کر رہے ہیں اور ان کا گودی میڈیا کر رہا ہے، ان کا خیال یہ ہے کہ اس یعنی وہی غیر آبرومندانہ طرز عمل سے مودی جو ہیں وہ اپنی کھوئی ہوئی سیاسی اہمیت بھی واپس لے لیں گے، جو ان کی عزت اور احترام کا ستیہ ناش ہوا ہے وہ بھی واپس پلٹ آئے گی، لیکن وہ غلطی پر ہے، ایسا ممکن نہیں۔ ٹھیک ہے شریلا، یہ کوئی پہلی بار نہیں ہے، جیسے کہ ہم پہلے پروگرام میں بات کر رہے تھے کہ یہ بے تکے الزام، یہ بھونڈے مذہب کا خیز الزام بغیر کسی ثبوت کے، بغیر کسی آپ کے پاس کوئی ہے ہی نہیں ایویڈنس آپ کے پاس، لیکن آپ فوراً الزام پاکستان پہ دھر دیتے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ ماضی میں یہ ہوتا آیا ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ دنیا اب اس کو ازبر کر چکی ہے ان کے طریقہ واردات کو؟ بالکل، کیونکہ آپ نے پہلے خود ہی بات کی کہ ایک ہی جیسا اسکرپٹ لکھا ہوا ہوتا ہے، وہ ایک ہی بندہ بیٹھ کے لکھتا ہے، ایک ہی جیسے کریکٹر ہوتے، ایک ہی سٹوری جب چل رہی ہوتی ہے تو پھر لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے۔ 1971 میں بھی تیارہ ہوا ہوا تو پاکستان کے اوپر انہوں نے نام لگا دیا۔ 2000 کے اندر جب بل کلنٹن انڈیا کا دورہ کرنے لگے تھے، 36 سکھوں کا قتل ہوا، تو اس کے اوپر بھی انہوں نے پاکستان کے اوپر الزام لگا دیا تھا۔ بعد میں پتہ چلا کہ ان کی اپنی آرمی اس میں انوالو تھی۔ 2001 میں ان کی پارلیمنٹ کے اوپر اٹیک ہوا تو وہ بھی پاکستان کے اوپر انہوں نے ڈال دیا تھا۔ 2007 کے اندر سمجھوتا ایکسپریس جس میں 68 لوگ ہلاک ہوئے تھے اور اس میں اکثریت پاکستانی تھے، اس کا بھی الزام پاکستان پہ لگا۔ لیکن جو 2008 میں جب ممبئی پہ اٹیک ہوا اس میں احمد کرکرے مرا، تو پھر پتہ چلا کہ یہ بھی انہی کی ساری پلاننگ تھی، کیونکہ وہ بندہ تھا جو سمجھوتا ایکسپریس کے اوپر انویسٹیگیشن کر رہا تھا، اور اس نے بتایا تھا کہ ہندو شدت پسند تنظیمیں سمجھوتا ایکسپریس کے پیچھے تھی، اور فوج بھی ان کی اس کے پیچھے تھی۔ پھر اس کے بعد 2016 میں پٹھان کوٹ کا واقعہ ہو گیا، 2019 میں پلوامہ ہو گیا، 2023 میں بھی پونچھ کے اندر ان کا ایک فالس فلیگ آپریشن پاکستانی انٹیلیجنس نے پکڑ لیا تھا۔ ابھی ریسنٹلی بھی کہا جا رہا ہے کہ جی جموں کشمیر کے اندر انہوں نے غیر ملکی دہشت گرد وہاں پہ لا کے رکھے ہو تاکہ پھر کوئی ڈرامہ کیا جائے اور الزام جو ہے پاکستان کے اوپر لگایا جائے۔ وہ ایک ہی جیسے اسکرپٹ جو ہے وہ چلائے جا رہے ہیں۔ جو مئی کے اندر واقعہ تھا، انہوں نے اتنے ایمبیسڈر بلائے، ان کو بلا کے سب کچھ بتایا، لیکن ثبوت کوئی نہیں تھا۔ ثبوت کبھی وہ دیتے بھی نہیں ہیں، ثبوت ان کے پاس ہوتے ہی نہیں ہے۔ پاکستان ثبوت دیتا ہے، اسی وجہ سے ایس سی او کے اعلامیے کے اندر وہ غزدار کا واقعہ شامل ہوتا ہے، جعفر ایکسپریس کے واقعہ جو اس کی مذمت شامل ہوتی ہے، کیونکہ ثبوت دیے جاتے ہیں۔ جہاں پہ ثبوت نہیں ہوتے، صرف پتہ چلتا ہے کہ آپ نے صرف اپنے ہمسائے کے خلاف ایک پروپیگنڈا سٹارٹ کیا ہوا ہے، اس کے اوپر بلا وجہ الزام لگانا تو دنیا بھی تنگ آ جاتی ہے کہ کب تک آپ کے یہ ڈرامے اور یہ ساری چیزیں شروع کرتے رہیں۔ یہ جو مطلب 70 سے شروع ہے، لیکن میں تو آپ کو ریسنٹ پاس کی چند ایگزامپل بتا دی ہیں کہ یہ سارا کچھ چل رہا ہے اس وقت سے۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ہم آپ کو کچھ تازہ ترین صورتحال غزہ کی سے بھی آگاہ کریں گے۔ غزہ میں جو جاری ظلم ہے، بربریت ہے، اس ظلم کو آج 700 دن مکمل ہو چکے ہیں۔ اکتوبر 2023 میں یہ سلسلہ شروع ہوا تھا اور اب تک 64,000 سے زیادہ معصوم فلسطینی، جس میں بچے، بوڑھے، خواتین، جوان سبھی شامل ہیں، وہ شہید ہو چکے ہیں۔ کئی دفعہ کوشش ہوئی کہ اس معاملے کو سالو کیا جا سکے، لیکن اس کے ہمیں کوئی نتائج سامنے نظر نہیں آ سکے۔ بہت سی وجوہات کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑی اور واضح وجہ اسرائیلی وزیر اعظم کی ہٹ دھرمی ہے، ان کا متکبرانہ رویہ ہے اور ان کی وہ ناجائز شرائط ہیں جو کہ وہ
वो फ़लस्तीनियों से लगाए बैठे हैं जिनका कबूल करना किसी भी तौर काबिल कबूल उनके लिए नहीं है। अगर हम देखें तो हमास के लिए वो ये कहते हैं कि वो मुकम्मल तौर पर गैर मुसल्लह हो जाएं, जिसके लिए हमास किसी तौर पर राज़ी नहीं है। फिर एक और चीज़ हमने देखा कि पैम्फलेट्स गिराए जा रहे हैं जहाज़ों के ज़रिए और लोगों को मुतनब्बी किया जा रहा है कि आप गज़ा को खाली कर दें, आप यहाँ से चले जाएँ, घर बार छोड़ के आप यहाँ से निकल जाएँ और जो भी आपकी साजो सामान है सब कुछ छोड़ के चले जाएँ, आपको कुछ नहीं कहा जाएगा। लेकिन ऐसा कैसे मुमकिन है कि जो फ़लस्तीनी हैं वो अपना घर बार छोड़कर, अपनी सरजमीन को छोड़कर उसके हवाले करके और वो निकल जाए वहाँ से। तो ये सारी सूरत हाल पर हम बात कर लेते हैं। आप गज़ा के हवाले से अमरीकी सदर से जब सवाल किया गया तो उनका ये कहना था कि हमास से उनकी संजीदा बातचीत जारी है और कुछ जो नई शराइत, नई तजावीज़ दी गई हैं हमास उससे जो है वो मुत्तफ़िक है। फिर भी ये मामला अभी तक हल क्यों नहीं हो रहा? देखिए, बात यह है कि इस सूरत हाल में जो इंसानी अलमिया हम देख रहे हैं कि गज़ा में 700 दिन मुकम्मल हो चुके हैं और वहाँ इंसानी लहू जो है मुसलसल बह रहा है, उसमें एक हम पहलू ये देखते हैं कि इसमें जो बड़ी ताकतें हैं वो गैर संजीदगी का मुजाहरा कर रही हैं और ख़ास तौर पर मुस्लिम उम्मा की जानिब से जो करारदादें पेश की गई हैं OIC कॉन्फ्रेंस में, OIC वज़राए ख़ारजा कॉन्फ्रेंस अभी रिसेंटली हुई है जद्दा में, उसकी जानिब से जो करारदादें पेश हुई हैं, उन करारदादों पर अमल दरामद जो है वो सबसे बड़ा मसला जो है बना हुआ है। करारदादों पर अमल दरामद कैसे कराया जाए और यही वो मामला है जिसकी बुनियाद पर गज़ा में इंसानी लहू जो है वो बहना ख़त्म नहीं हो सका। और अब सूरत हाल ये है कि तकरीबन 6000 के करीब बच्चे शहीद हो चुके हैं। अब वहाँ भूख जो है वो बहुत तेज़ी के साथ आगे बढ़ रही है और तकरीबन 70 के करीब फ़लस्तीनी जो है भूख से जाँ बहक हो चुके हैं। ये सूरत हाल आलमी, देखिए इस वक्त जो है करारदादों का वक्त नहीं है, इससे आगे बढ़कर अमल दरामद का वक्त है। ऋषि साफ़ी साहब, दुनिया का प्रेशर हमें बढ़ता हुआ नज़र तो आ रहा है, बेशक वो एक अपनी एक उसमें जोम में हो के नहीं है ऐसा, लेकिन इसराइल के अंदर से आवाज़ें उठ रही हैं। वहाँ पर लोगों का हम देखते हैं कि बड़े बड़े मुजाहरे हो रहे हैं जिसमें वो जो इसराइली वज़ीर आज़म है उनकी जो गज़ा पॉलिसीज़ हैं उनके वो सख्त खिलाफ हैं। जब तक कातिल बेंजामिन नेतन्याहू रहेगा तो ये जुल्म का बाज़ार इसी तरह गर्म नज़र आएगा। डोनाल्ड ट्रंप ने भी धमकी दिए हमास को कि वो फ़ौरन जो यरगमाली है इसराइली उनको रिहा करे वरना नताइज के लिए तैयार रहे। तो ये इशारा है कि अमेरिका भी इसराइल की पुश्त पे है। तो मुझे नहीं लगता कि बाकी जब तक अमेरिका पुश्त पे रहेगा तो तब तक मुझे ये कोई उम्मीद नहीं है। अगर अल्लाह ताला की तरफ से कोई मुआवजा हो जाए और मज़लूम फ़लस्तीनियों को कोई निजात मिल जाए तो मिल जाए, अदरवाइज़ वर्ल्ड फूड प्रोग्राम का कहना है जो जंगी मसले है वो अपनी जगह पे, गज़ा की पट्टी में फ़ेज़ 5 के कहत का सिलसिला शुरू हो चुका है। जो दुनिया में बदतरीन कहत साली को आलमी इदारे फ़ेज़ 5 का नाम देते हैं और वो गज़ा में शुरू हो चुका है। ठीक है डॉक्टर साहब, जिस तरह से हाफिज़ साहब ने अभी कहा, बड़ी इंपॉर्टेंट बात की कि अब करारदादों के मंजूर होने का वक्त गुजर गया, अब तो अमल दरामद का वक्त है। अब अमल दरामद के लिए इसराइल को मजबूर किया जा सकता है? देखिए, मैं शायद इसी प्लेटफॉर्म पे कह चुका हूँ, वो ये है कि दुनिया में ज़मीर वाकई जागता नज़र आ रहा है, यूरोप में नज़र आ रहा है, इसके अलावा स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ में आपको नज़र आ रहा है, अफ्रीका में आपको इसके आसार दिखाई देते हैं। OIC अगर ये करे कि इन सब को एक प्लेटफार्म पे जमा करके न्यूयॉर्क में इसका इज्तिमा करे, लंदन में करे और उनके सरबराहान का करे एक बात, और दूसरे रफ़ा क्रॉसिंग है, ये जो बैरूत के करीब क्रॉसिंग है जहाँ से सामान रोका हुआ है, इमदादी सामान और काफ़िले रोक रखे हैं, वहाँ जाके NGOs का, ह्यूमन राइट्स की इदारों का और जो हम ख्याल ममालिक है उनकी क़यादत वहाँ जाके धरना दे तो ये प्रेशर बढ़ सकता है। ये जो कहा ना हाफिज़ साहब ने कि अमल का वक्त है, तो अमल यही है। बिल्कुल ठीक। शनीला, आप भी मुत्तफिक हैं इस बात से कि प्रेशर बढ़ाया जा सकता है और ये सिलसिला ज़्यादा देर तक नहीं चलेगा?
बात ये है नाज़िया के प्रेशर देखें, अगर हम अवामी सतह के ऊपर बात करें तो इजराइल के खुद जो वहाँ की आवाम है वो भी तंग आ चुकी हुई है, वो भी प्रोटेस्ट करी है। पिछले दिनों उन्होंने हज़ारों की तादाद में लोगों को गिरफ्तार भी किया है, वो भी कह रहे कि जंग को ख़त्म करे। दुनिया के अंदर हम दे रहे हैं, मिलियन मार्च हो रहे हैं, लेकिन अमली इक़दामात तभी हो सकते हैं जब आप उनकी मैशत को नुकसान पहुँचाएंगे, उनकी इमदाद रोकेंगे, उनकी फंडिंग रोकेंगे, उनको असले की इमदाद रोकेंगे। जब तक ये काम नहीं होगा, इसराइल किसी कानून को, किसी असूल को, किसी ज़ाब्ते को नहीं मानेगा। जब सारे उनके रास्ते बंद हो गए तो उनको खुद बहुत किसी ना किसी एग्रीमेंट पे आना पड़ेगा। जैसे इसराइल की अक़वाम मुत्तहिदा से रुकनियत की मुअत्तली की बात हुई, तो इस तरह के मजीद सख्त इक़दाम लिए जाएंगे ताकि उसको रोका जा सके। तमाम पैनलिस्ट का बहुत शुक्रिया, आपने अपनी एक्सपर्ट राय से आगाह किया। नाज़रीन, आपने प्रोग्राम देखा, अपने फीडबैक से ज़रूर आगाह कीजिएगा। नाज़िया खान को इजाज़त दीजिए, अल्लाह निगहबान। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त।